نمبر 8 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ وَإِذْ اور جب قَالَ کہا موسیٰ علیہ السلام نے لِقَوْمِهِ اپنی قوم کے لیے، یا قومی اے میری قوم، اذکروا تم یاد کرو نعمت اللہ تعالی کی نعمت کو، علیکم اوپر اپنے، اس جب جعلا اس نے بنائے، فیکم تم میں، انبیاء وجعلکم اور اس نے بنایا تمہیں، ملوکن بادشاہ، وآتاکم اور اس نے دیا تمہیں، ما لم یؤتی جو نہیں دیا گیا تھا، احدن کسی ایک کو، من العالمین جہانوں میں سے۔ یا قومی اے میری قوم، ادخلو تم داخل ہو جاؤ، الارض زمین میں، المقدسہ پاک، التی وہ جو، کتبہ لکھ دی ہے، اللہ تعالی نے، لکم تمہارے لیے، ولا ترتدو اور نہ تم پھرنا، علی ادبارکم اوپر اپنی پیٹھوں کے، فتنقلبوا ورنہ تم پلٹو گے، خاسرین خسارہ اٹھانے والے۔ قالو انہوں نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، انا بلا شبہ، فیہا اس میں، قومن ایک قوم ہے، جبارین جابر، وَإِنَّا اور بلا شبہ ہم، لن ہرگز نہیں، ندخلہا ہم داخل ہوں گے اس میں، حتیٰ یہاں تک کہ یخرجو وہ نکل جائیں، منہا اس سے، فَإِن چنانچہ اگر، یخرجو وہ نکل جائیں، منہا اس سے، فَإِنَّا تو بلا شبہ ہم، داخلون داخل ہونے والے۔ قالا کہا، رجولانی دو آدمیوں نے، من الذین ان لوگوں میں سے جو، یخافون ڈرتے تھے، انعام کیا تھا، اللہ تعالی نے، علیہما ان دونوں پر، ادخلو تم داخل ہو جاؤ، علیہم ان پر، البابا دروازے سے، فَإِذَا پھر جب، دخلتموہ تم داخل ہو جاؤ گے اس میں، فَإِنَّکم تو یقیناً تم، غالبون غالب ہو، وَعَلَى اللَّهِ اور اللہ تعالی ہی پر، فَتَوَکَّلُوا پھر تم توکل کرو، ان اگر، تم ہو تم، مؤمنین مومن۔ قالو انہوں نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، انا بے شک ہم، لن ندخلہا ہرگز نہیں ہم داخل ہوں گے اس میں، ابداً کبھی بھی، ما جب تک، دامو وہ رہیں گے، فیہا اس میں، فاذہب سو تم جاؤ، انتا تم، وربک اور تمہارا رب، فقاتلا سو تم دونوں لڑو، انا یقیناً ہم، ہاہنا یہاں، قاعدون بیٹھنے والے ہیں۔ قالا اس نے کہا، ربی اے میرے رب، انی یقیناً میں، لا املکو نہیں میں اختیار رکھتا، الا سوائے، نفسی اپنی ذات کے، وَأَخِی اور اپنے بھائی کے، فَافْرُقْ سو تو علیحدگی کر دے، بیننا درمیان ہمارے، وبینا اور درمیان، القومی اس قوم کے، الفاسقین نافرمان۔ قالا اس نے فرمایا، فَإِنَّهَا پھر یقیناً وہ، یعنی زمین بریکٹ میں کر لیں، محرمتن حرام کی گئی ہے، علیہم ان پر، 40 40،
सनतन साल, यतीहूना वो भटकते रहेंगे, फिल अर्दी जमीन में, फला तअसा चुनांचे ना तुम गम करो, अलल कौमी कौम पर, अल्फासिकीन नाफरमान। अल्फाज की वजाहत है। मुलूकन बादशाह, मीम लाम काफ इसका रूट है। लम युति नहीं दिया गया था, लम का मतलब है नहीं, युति दिया गया था, या के ऊपर पेश है, किस चीज की अलामत है? मजहूल की। नहीं दिया गया था, अलिफ ता या इसका रूट है। अल मुकद्दसा पाक, काफ दाल सीन इसका रूट। तरतद्दू तुम फिरना, इर्तिदाद से है, इर्तिदाद कहते हैं दीन से फिरने को, और रूट इसका क्या है? इर्तिदाद में ता काहे की है? इफ्तियाल की। तो बाकी क्या रह गया? रा दाल दाल। अदबारुन दुबुरुन की जमा है, दुबर पुष्ट को कहते हैं, और अदबार उसकी जमा है। फतनकलिबू वरना तुम पलटोगे, फा का तर्जुमा हमने किया वरना या फिर, ता का मतलब है तुम, और वाव अलिफ सब, तो बाकी क्या रह गया? काफ लाम बा, लेकिन नून है। बाबे इनफियाल, इनकिलाबुन मस्तर से, इनकिलाब, इनकिलाब बड़ी तब्दीली को कहते हैं। फतनकलिबू वरना तुम पलटोगे, कल्ब दिल को कहते हैं, दिल हर वक्त पलटता है, और इनकिलाब बड़ी तब्दीली को कहते हैं। जब्बारीन जाबिर, जीम बा रा इसका रूट है। जबर आप समझते हैं किसे कहते हैं? जबरदस्ती, जाबिर। लेकिन अल्लाह ताला का जब नाम आता है अल जब्बार, तो उसका क्या मतलब होता है? रजुलानी दो आदमियों ने, रजुलन एक मर्द, रजुलानी दो मर्द, लेकिन राजीम लाम से रजुलन भी है और राजीम लाम से रजुलन भी है। रजुलन पाँव को कहते हैं, रजुल को रिजल ना बना देना। मादामू जब तक वो रहेंगे, दामा किसी ने कहा और गलत कहा, लेकिन मैं इसके हवाले से कह रही हूँ, दायम आबाद रहेगी दुनिया, हम ना होंगे कोई हमसा होगा, लेकिन दायम कोई चीज़ नहीं अल्लाह की ज़ात के सिवा। दवाम आप यूज़ करते हैं अपनी ज़ुबान में, और यहाँ है मादामा, और ये मादामू है जब तक वो रहेंगे, दाल वाऊ मीम इसका रूट है। दवाम ये जो रूट है ना, इसको अगर अपनी ज़ुबान में आप इस्तेमाल करेंगे तो कहीं जाके आपको पता चलेगा उसका असल लौट आएगा। आगे बहुत खूबसूरत बात आ रही है, इसके साथ एक वाकया रेलेवेंट है। बात है फज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। ये बात कही थी बनी इसराइल ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग में जाने के लिए तैयार हुए। मिक़दाद बिन अस्वद ने रसूलुल्लाह से कहा कि अल्लाह के रसूल, हम आपसे वो बात नहीं कहेंगे जो बनी इसराइल ने हजरत मूसा से कही थी, फज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। जाओ तुम और तुम्हारा रब दोनों जाके जंग करो, हम यहाँ बैठे। हम तो आपके दाएं से भी लड़ेंगे, आपके बाएं से भी, आपके आगे से भी, आपके पीछे से भी। रसूलुल्लाह का चेहरा पुर रौनक हो गया, खिल उठा। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं, मेरा जी चाहता है मेरी सारी जिंदगी की नेकियां मिक़दाद को मिल जाती, ये एक नेकी करने का मुझे मौका मिल जाता कि एक बात मिक़दाद बिन अस्वद ने कही जिसकी वजह से रसूलुल्लाह के चेहरे पर रौनक आ गई। तो रसूलुल्लाह के साथ ताल्लुक की नौयत का पता चलता है। ये वो खास वाक़या है इसके साथ रिलेटेड। इन्ना हाहुना क़ाइदून, हम तो यहाँ बैठे हैं, जाओ जो करना है कर लो। अस्तग़फिरुल्लाह, कितनी संगदिल कौम थी, नेकी के मौक़े को किस बुरे तरीके से रद्द करती थी। हमें देखना ये कहीं हम तो रद्द नहीं करते। क़ाइदून क़ाफ आइन दाल से है, बैठने वाले। और इसी से एक और आयत भी है जिसमें ये वर्ड यूज हुआ है, मुजाहिदीन और बैठ रहने वालों के दरमियान तकाबुल करके अल्लाह ताला ने बताया, फफरुक सो तू अलहदगी कर दे, फा सो उफरुक ये बुनियादी तौर पर था, और फफरुक सो तू अलहदगी कर दे, फारा काफ से, जहां कहीं आएगा फर्क, फर्क करना, अलहदा करने के मानों में ही आता है। अल्फासिकीन नाफरमान, फासीन काफ इसका रूट है, फासिक इसम फाइल है। मुहर्रमतुन हराम की गई है, मफूल है मुहर्रमुन और मुहर्रमतुन। मुहर्रम एक महीने का नाम है, मुहर्रमतुन हराम की गई है। हारामीम इसका रूट है।
فلا تأسا، چنانچہ نہ تم غم کرو، نہ تم غم کرو. یاس نا امیدی کو بھی کہتے ہیں اور غم کو بھی. چھٹے پارے کا 9واں رکوع ہے. وَاتْلُو، اور تم پڑھ کر سناؤ، علیہم انہیں، نبأ واقعہ، ابنئی دو بیٹوں کا، آدم آدم کے، بالحق حق کے ساتھ، اس جب قربا دونوں نے قربانی پیش کی، قرباناً قربانی، فتقبلا وہ قبول کی گئی، من احدہما ان دونوں میں سے ایک سے، ولم یتقبل اور نہیں وہ قبول کی گئی، من الآخر دوسرے سے. قال اس نے کہا، لأقتلنک البتہ میں ضرور بضرور قتل کر دوں گا تمہیں. قال اس نے جواب دیا، انما بے شک یتقبل قبول کرتا ہے اللہ اللہ تعالی من المتقین متقیوں سے. لئن یقیناً اگر بسطتا تو نے بڑھایا، الیہ میری جانب، یدا کا ہاتھ اپنا، لتقتلنی تاکہ تو قتل کر دے مجھے، ما انا نہیں میں، بباسطن بڑھانے والا، یدیا ہاتھ اپنا، الیکا تیری جانب، لأقتلک کہ میں قتل کروں تجھے، انی یقیناً میں، اخاف میں ڈرتا ہوں، اللہ اللہ تعالی، رب العالمین رب العالمین سے. انی یقیناً میں، اریدو میں ارادہ رکھتا ہوں، ان کے تبوء تم لوٹو، باسمی ساتھ میرے گناہ کے، و اسمی کا اور اپنے گناہ کے، فتکونا پھر تم ہو جاؤ، من اصحاب النار آگ والوں میں سے، وذالک اور یہی، جزاء جزا ہے، الظالمین ظالموں کی. فتوات چنانچہ پسندیدہ بنا لیا، لہو اس کے لیے، نفسہ اس کے نفس نے، قتل قتل کو، اخیہ اس کے بھائی کے، فقتلہ تو اس نے قتل کر ڈالا اسے، فاصبح چنانچہ وہ ہو گیا، من الخاسرین خسارہ اٹھانے والوں میں سے. فبعث پھر بھیجا، اللہ اللہ تعالی نے، غراباً ایک کوا، یبحث وہ کریتا تھا، فی الارض زمین میں، لیریہ تاکہ وہ دکھائے اسے، کیفا کیسے، یواری وہ چھپائے، سوۃ لاش، اخیہ اپنے بھائی کی. قالا اس نے کہا، یا ویلتا ہائے میری بربادی، اعجزت کیا میں عاجز ہو گیا، ان یہ کہ، اکونا میں ہو جاؤں، مثل مانند، ھذا اس الغرابی کوے کے، فواریا تو میں چھپا دوں، سوۃ لاش اخی اپنے بھائی کی. فاصبح چنانچہ وہ ہو گیا، من النادمین شرمندہ ہونے والوں میں سے. من اجل ذالک اسی وجہ سے، کتبنا لکھ دیا ہم نے، علی بنی اسرائیل بنی اسرائیل پر،
انہو یقیناً وہ من جس نے قتل کیا نفسن کسی جان کو بغیر نفس بغیر کسی جان کے او یا فساد کے فی الارض زمین میں فکأنما تو گویا کہ قتل اس نے قتل کیا الناسا انسانوں کو جميعا تمام ومن اور جس نے احیاہا زندہ کیا اس جان کو جان بریکٹ میں کر لیں فکأنما تو گویا کہ احیا اس نے زندہ کیا الناسا انسانوں کو جميعا تمام وَلَقَدْ اور بلا شبہ یقیناً جاءتہم لائے تھے ان کے پاس رسولنا رسول ہمارے بالبینات واضح دلائل ثم پھر ان بے شک کثیراً اکثر لوگ منہم ان میں سے بعد ذالک اس کے فی الارض زمین میں لمسرفون یقیناً حد سے بڑھنے والے انما یقیناً جزا الذین ان لوگوں کی جو یحاربون جنگ کرتے ہیں اللہ تعالی سے ورسولہ اور اس کے رسول سے ویسعون اور وہ کوشش کرتے ہیں فی الارض زمین میں فسادن فساد کی ان یہ کہ یقتلو وہ قتل کر دیے جائیں او یا یسلبو وہ سولی چڑھائے جائیں او یا تقطع بری طرح کاٹ دیے جائیں ایدیہم ہاتھ ان کے وارجلہم اور پاؤں ان کے من خلاف مخالف سمتوں سے او یا ینفو انہیں باہر نکال دیا جائے من الارض زمین سے ذالک یہ لہم ان کے لیے خزیون رسوائی ہے فی الدنیا دنیا میں ولہم اور ان کے لیے فی الآخرتی آخرت میں عذاب عذاب ہے عظیم بہت بڑا اللہ سوائے الذین ان لوگوں کے تابو جنہوں نے توبہ کی من قبلی پہلے ہی ان یہ کہ تقدیرو تم قابو پاؤ علیہم ان پر فعلمو پھر تم جان لو انا یقیناً اللہ تعالی غفور بے حد بخشنے والا ہے رحیم نہایت رحم والا ہے الفاظ